जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो वन न्यूज़ की माह रमज़ान मुबारक ख़ुसूसी नशरियात रमज़ान अल करीम, और मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। सिलसिला है इल्म आगाही का। नाज़रीन, वो सेगमेंट है जो कि अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध के ताउन से पेश किया जाता है, और इस सेगमेंट में हम मुख्तलिफ मुकाबले कराते हैं। आज मुकाबला हुस्न क़िराअत कराया जाएगा, और आपको बताते चलें कि अलायंस की ख़ास तौर पे ये काबिश है कि बच्चों में हम निसाबी सरगर्मियों को आम किया जाए ताकि उनमें मुकाबले का जज्बा पैदा हो। नाज़रीन, आज जो हमारे मेहमान गिरामी है, सबसे पहले उनका तारुफ आपसे कराना चाहूँगा। मेरे पहले मेहमान जो हैं अरशद महमूद साहब, प्रेसिडेंट हैं यानी सदर हैं कराची डिवीज़न अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध के, और इसके साथ साथ प्रिंसिपल हैं स्टडी इन मॉडल स्कूल के। हम उनको खुशामदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। नाज़रीन, आज के हमारे दूसरे मेहमान जानी पहचानी शख्सियत हैं, हमारे साथ गाहे बगाहे अक्सर इस प्रोग्राम में, इस सेगमेंट में मौजूद होते हैं। बड़ी मेहनत करते हैं स्टूडेंट्स को लाइनअप से लेके उनके इनामात तक और तमाम चीज़ों तक इनकी बड़ी मेहनत होती है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब हनीफ जदून साहब, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध के और डायरेक्टर हैं अल फजर स्कूलिंग सिस्टम के। अस्सलाम वालेकुम हनीफ भाई, खुश आमदीद कहते हैं सर। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप तशरीफ़ लाए। नाज़रीन, आज के हमारे जो तीसरे मेहमान हैं मोहम्मद आसिम साहब, जॉइंट सेक्रेटरी हैं डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध के, और डायरेक्टर हैं द रॉयल सिटी स्कूल सिस्टम्स के। इनको भी हम खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद आसिम साहब, खैरियत से हैं आप? फर्स्ट क्लास हैं, बहुत शुक्रिया, तशरीफ़ लाए। नाज़रीन, आज का जो हमारा मुकाबला है, मुकाबला हुस्न क़िराअत, इसके दो मुनसिफ़ीन भी हैं। मेरे पहले मुनसिफ़ हमेशा हमारे साथ होते हैं, बहुत अच्छी जो यानी बहुत एहसन तरीक़े से ये जो फ़राइज़ हैं वो अंजाम देते हैं बहैसियत मुनसिफ़ के। लेकिन आपको बताते चलें कि इनके लिए सेहत की दुआ करनी है। एक छोटे से एक्सीडेंट की वजह से आज थोड़ा सा इनकी जो टांग में तकलीफ़ हुई है, लेकिन बहरहाल हम सबकी दुआ है कि अल्लाह ताला इनको जल्द से जल्द सेहत याब करे। फिर भी अपने फ़राइज़ की अदायगी के लिए यहाँ मौजूद हैं। हम खुश आमदीद कहना चाहेंगे कारी अब्दुल हादी साहब, जो कि मुदीर हैं अल फलक एकेडमी के। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब, माइक में बोलिएगा। वालेकुम सलाम। खैरियत से हैं आप? तबीयत ठीक है? अल्लाह ताला ने बचा दिया। ठीक है, चले माशाल्लाह, हम सब मिलकर दुआ करेंगे भाई साहब, कोई मसला नहीं। आप फिर भी देखिए माशाल्लाह ठीक है और अपने फ़राइज़ जो है वो अंजाम दे रहे हैं। ठीक नाज़रीन, इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं कारी शमसुल आरफीन साहब, जो कि मुदर्रिस हैं और दर्स व तदरीस के शोबे से वाबस्ता हैं। कारी शमसुल आरफीन साहब को भी खुश आमदीद करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं सर आप? चलो माशाल्लाह माशाल्लाह। नाज़रीन, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं, उसके बाद मुकाबले की जानिब बढ़ेंगे। पहले सबसे हम बात करना चाहेंगे अरशद महमूद साहब से, जो कि प्रेसिडेंट हैं अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध के कराची डिवीज़न के, और प्रिंसिपल हैं स्टडी इन मॉडल स्कूल के। अरशद महमूद साहब, सर रमज़ान के महीने में ये सारी मेहनत करना, बच्चों को तैयार कराना, क्या एफ़र्ट्स रहती हैं आपकी बच्चों के मुकाबले के हवाले से? सबसे पहले तो थैंक यू वेरी मच सर के आपने हमें मौका दिया। वेल ज़ाहिर है रमज़ान का जो महीना है वो बाबरकत महीना है, और मुसलमानों के लिए ये बतौर ख़ास एक आप कह सकते हैं कि अल्लाह की तरफ से एक तोहफ़ा है। और इसमें फिर अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध और उनसे मुताल्लिक़ा जो स्कूल हैं वो सारे जो है इसमें लग जाते हैं कि वो बच्चों को तैयारी करवाएँ क़िराअत की, नात की और स्पीचेस की। और स्पीचेस भी आप देखते हैं कि वो तकरीबन सारी इस्लामिक टॉपिक्स पे होती हैं। तो इसमें असातिज़ा का बहुत बड़ा अहम किरदार होता है। स्कूल प्रिंसिपल्स और जो ऑनर्स हैं उनका बहुत बड़ा जो है ताउन उसमें शामिल होता है, और बच्चों को हम जो है एक अच्छा प्लेटफॉर्म मुहैया करते हैं मेट्रो वन न्यूज़ चैनल की सूरत में। और इसमें हम मेट्रो वन न्यूज़ चैनल को भी हराज तहसीन पेश करते हैं कि उन्होंने इतना अच्छा प्लेटफॉर्म बच्चों को मुहैया किया है कि वो अपनी जो सलाहियतें हैं वो जो है ऑन एयर आकर सब लोगों के सामने वो उनको उजागर किया जा सकता है। बिल्कुल बिल्कुल। तो मुझे बताइएगा कि आसानी से बच्चों को तैयारी करा ली जाती है, वालिदैन भी मदद करते हैं, किस तरह ये मुमकिन होता है? जी बिल्कुल, वालिदैन का किरदार बड़ा अहम होता है इस हवाले से, और वालिदैन की ज़ाहिर ख्वाहिश होती है कि उनके बच्चे जो है आगे बढ़ें, तो उनका बड़ा ताउन रहता है स्कूल के साथ, और वो अपने तौर पे पूरी कोशिश करते हैं कि, और ख़ास तौर पे वो बच्चे जो मदारस में, मैं यहाँ ये ज़िक्र करना ज़रूर नहीं समझता हूँ कि मदारस में वो बच्चे जो पढ़ते हैं, ख़ास तौर पे जो क़िराअत पढ़ते हैं, मतलब कुरान पढ़ते हैं, तो वो कारी साहिबान भी इवन के बड़े एक्साइटेड होते हैं और बच्चों को बाकायदा उसके लिए जो है ना तैयारी करवाते हैं। ठीक है। अच्छा हनीफ जदून साहब, आप तो माशाल्लाह सारी चीज़ें मैनेज भी कर रहे होते हैं, क्या क्या जो अलायंस की जो जिम्मेदारी हैं वो क्या क्या हैं इस हवाले से, ये जो कॉम्पिटिशन्स कराते हैं आप?
جیسے ہی اس کمپٹیشنس کا ہم اناؤنس کرتے ہیں تو سب سے پہلے جتنے ہمارے ساتھ منسلک اسکول ہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ انہیں کو اس کا اناؤنس کیا جائے. تو ویسے آج کل میڈیا کا دور ہے, جب ہم اس کو میڈیا کے ذریعے سے پھیلاتے ہیں تو دوسرے اسکول بھی اس کو سنتے ہیں. اچھا, اب صورتحال یہ ہے کہ اس وقت تقریباً دوسرا اشرہ ختم ہونے کو ہے اور اب ہمارے اوپر پریشر آ گیا ہے. شروع میں پریشانی تھوڑی سی ہوتی ہے کہ ہمارے اپنے اسکول بھی آنے میں تھوڑا سا نیا رجسٹریشن کلوز کی ہوئی ہے نا, رجسٹریشن کلوز کی, اس کے باوجود پریشر ہے کہ ہمارے رجسٹریشن بھی لے لیں, ہمارے رجسٹریشن اس لیے کبھی کبھی 4 پارٹیسپینٹ بھی کر دیتے ہیں. زیادہ پریشر آتا ہے جب کسی کو انکار کے بجائے اس کو پھر ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے. تو 4 ابھی آگے ممکن ہے کہ 5-6 پروگراموں کے اندر 4 پارٹیسپینٹ آئیں گے, کیونکہ مجبوری ہماری یہ ہو گئی ہے کہ لوگوں کو اب آگاہی ہو گئی ہے. اس آگاہی کی وجہ سے وہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم اس پروگرام میں شرکت کریں, اور ہر ایک فرد جو ہے جو بھی اس کو دیکھتا ہے تو وہ چاہتا ہے کہ میرا بچہ بھی آ گیا, میرے بچے کا بھی نام ہو. ماشاء اللہ. سر دیکھیں, ہماری جو بھی ایفرٹس ہیں وہ اپنی جگہ, لیکن اصل ایفرٹس آپ لوگوں کی الائنس آف پرائیویٹ اسکول سندھ کی ہے, جس کی وجہ سے یہ مقابلہ بھی مقبول ہوا ہے, لوگوں میں اب جذبہ بھی پیدا ہو رہا ہے. ورنہ رمضان المبارک میں ناظرین اس وقت بچوں کو یہاں لے کے آنا اور اس کے بعد پھر ٹیچرز کا بھی آنا, اسکول سے ریپرزنٹیٹیو کا آنا, پرنسپلس کا جو سربراہ ہیں ان کا آنا, بڑی بات ہے کہ وہ خود آتے ہیں اور اس پروگرام میں حصہ لیتے ہیں. بہرحال ہمارے تیسرے مہمان محمد عاصم صاحب, جوائنٹ سیکرٹری ہیں ڈسٹرکٹ سینٹرل کے اور ڈائریکٹر ہیں دا رائل سٹی اسکول سسٹم کے, ان سے بھی ہم بات کرنا چاہیں گے. عاصم صاحب, ڈسٹرکٹ سینٹرل میں تو ماشاءاللہ بہت اسکولز ہیں, لیکن آپ کا جو اسکول ہے یہ جو دا رائل سٹی اسکول سسٹم ہے, اس کے حوالے سے ذرا مجھے بتائیے گا. سر, یہ رائل سٹی اسکول سسٹم پچھلے 45 سال سے شریف آباد بلاک 1 میں واقع ہے, اور ہماری اپنے اسکول کی مطلب کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اچھے بچوں کو اچھی سے اچھی تعلیم ہم پرووائڈ کرتے ہیں بچوں کو, کیونکہ ہمارے ادارے سے کافی ایسے بچے نکلے ہیں جو آج مختلف عہدوں پہ اچھی پوزیشنس میں موجود ہیں. اور اس کے علاوہ ہم لوگ کوشش یہ کرتے ہیں کہ بچوں کو ایسی تعلیم دیں, جیسے ابھی ہمارا یہ پروگرام ہو رہا ہے, اس میں بھی ہمارے بچے پارٹیسپیٹ ہوئے, انہوں نے کام کیا ہے اور پوزیشنز بھی ابھی یہاں سے لیے. کوشش یہ ہوتی ہے کہ سینٹرل میں رہ کر اچھے سے اچھی تعلیم ہم دینے کی کوشش کر سکیں, کیونکہ سینٹرل میں ایک ایریا ایسا بھی ہے علاقہ جو غریب ہے, تھوڑا سا متاثر ہے, تو اس کے لحاظ سے بھی ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہاں کے بھی بچوں کو ہم اچھی سے اچھی وہی تعلیم دے سکیں جو بڑے اسکولس میں تعلیم دی جاتی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو بچے جو آپ کے اسکول کے ہیں وہ تمام مقابلوں میں بآسانی شرکت کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں؟ ابھی جو پارٹیسپینٹس ہوئے ہیں فرسٹ پوزیشن ایک لیے, ایک بچی نے 3rd پوزیشن ابھی کے پروگرام میں لی ہے. ماشاءاللہ. آپ کا میٹرک سسٹم اسکول ہے؟ میٹرک سسٹم ہے ماشاءاللہ. تو جو بورڈ کے ایگزامس ہیں اور یہ کہا گیا کہ جو پیٹرن تبدیل ہو جائے گا اور تمام چیزیں, اس کے حوالے سے تیاری کرائی آپ نے؟ بالکل سر, پیٹرن چینج ہوا ہے, تیاری اسی کے حساب سے ہی کروا رہے ہیں. اب تو نیو سلیبس آ گیا ہے. اور سر, تو ہمارا پیٹرن کتنی دفعہ چینج ہوگا؟ بچپن سے ہم یہ دیکھتے چلے ضرورت تھی 40-40-20 کا پیٹرن آ گیا. اچھا, ضرورت اس وقت کہ اس کو چینج کیا جائے. سر, نقل کو کیسے روکا جائے یہ بتائیں. نقل کو دیکھیں مل کر روکا جا سکتا ہے, تنہا نہ آپ روک سکتے ہیں نہ میں روک سکتا. لیکن میں نے سنا ہے کہ الائنس آف پرائیویٹ اسکول سندھ تو کافی حد تک ایفرٹس کرتا ہے کہ نقل روکی جائے. یہ بڑی بات ہے. چیئرمین کے پاس بھی ہم گئے تھے کہ ہمارا جتنا تعاون چاہیے ہم آپ کو تعاون دینے کو تیار ہیں, اور اس چیئرمین کے پاس بھی ہماری ٹیم انشاءاللہ عید کے فوراً بعد جائے گی اور اپنی پیشکش کرے گی, کیونکہ ہم کراچی کے تمام ایریاز میں اللہ کے فضل سے کام کرنے کی اس وقت صلاحیت رکھتے ہیں. تو ہم کوشش کریں گے کہ بورڈ کے چیئرمین کو قائل کریں, کیونکہ اگر اوپر سے اس کے اوپر پریشر آئے گا تو ہمیں بھی آسانی ہو جائے گی اور آسانی کے ساتھ ہم اس کو روکنے کی کوشش کر سکیں گے. آپ بھی دعا کیجیے گا, ہم اپنے ساتھیوں سے بھی درخواست کریں گے کہ وہ بھرپور تعاون کر کے کم از کم اس مافیا کو روکا جائے. یہ زہر قاتل ہے اور بچوں کو تباہی کی طرف لے کر جا رہا ہے. بچے ہمارے پہلے ہی تباہ شدہ ہیں اور مزید تباہ حال ہو جائیں گے. ٹھیک ٹھیک, آپ کیا کہتے ہیں ارشد محمد صاحب؟ اس حوالے سے ایک بڑی اہم بات یہ ہے کہ میں چاہوں گا کہ والدین کا تعاون بھی بہت ضروری ہے. بالکل صحیح کہا. بہت سے والدین بھی اس لالچ میں آ گئے کہ میرا بچہ اچھا گریڈ لے لے, اور وہ بھی اس میں انوالو ہو جاتے ہیں. تو اس سے ہم گریڈ تو اچھا لے لیتے ہیں, لیکن جو شخصیت ہے یا کردار سازی ہے وہ نہیں ہو پاتی بچے کی. یعنی میں سمجھتا ہوں کہ زندگی کا پہلا درس جو ہے نا وہ ہے ایمانداری, اور اگر ہم بچے کو وہ نہیں سکھاتے اور اس کی بجائے ہم اس کو نقل اور ان چیزوں میں ڈال دیتے ہیں تو وہ ایمانداری کہاں گئی. یہی وجہ ہے کہ ہم بہت اچھے گریڈز تو لے رہے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی وہ ٹیلنٹ سامنے نہیں آ رہا جو کہ آنا چاہیے اور آ سکتا ہے اگر سسٹم کو بہتر بنایا جائے.
अच्छा, यानी अगर एक तो वालिदैन को ख़ास तौर पे जो है ना ताउन करने की ज़रूरत है, दूसरे सिस्टम बेहतर होता है तो ग्रेड मज़ीद बेहतर होने के चांसेस हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले तो कोविड वगैरह का मसला था ना, अब तो ये पहला साल अब आएगा कोविड के बाद की ज़रा प्रॉपर पढ़ाई हो सकेगी। उससे पहले तो पिछले सालों में पढ़ाई हो ही नहीं। 2 साल तो कोविड की वजह से मामला था, कोविड की वजह से हुआ है, बहुत बड़ा लॉस हुआ है। क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि बच्चे भी थोड़े गैर संजीदा हुए हैं, बच्चे भी गैर संजीदा हुए हैं, वालिदैन ने भी थोड़ा सा जो है ना वो भी रिलैक्स थोड़ी रिलैक्स आ गया। बिल्कुल सर, आपसे गुफ्तगू जारी रहेगी, बल्कि हम इसके बाद जो है ना नाज़रीन यहाँ पे जब वक्फ़ा लेंगे उसके बाद हम जाएंगे अपने क़िरात के मुकाबले की जानिब। लेकिन यहाँ एक वक्फ़ा है, वक्फ़े के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। देखते रहिए मेट्रो न्यूज़ की ख़ुसूसी नशरियात रमज़ान अल करीम। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो न्यूज़ की माह रमज़ान मुबारक की ख़ुसूसी नशरियात रमज़ान अल करीम सिलसिला इल्म व आगाही का। और आज इल्म व आगाही के सेगमेंट में जो कि अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध के ताउन से पेश किया जाता है, मुकाबला हुस्न क़िरात का एहतमाम किया गया है। और मुकाबला हुस्न क़िरात में जो पार्टिसिपेंट्स हिस्सा ले रहे हैं उनको यहाँ दावत भी देंगे। लेकिन आपको ये बताते चलें कि हमारे साथ आज जो मेहमान गिरामी मौजूद हैं, अरशद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, प्रेसिडेंट हैं कराची डिवीज़न अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध के, और उसके साथ साथ प्रिंसिपल हैं स्टडी इन मॉडल स्कूल के। इसके अलावा नाज़रीन हमारे साथ हनीफ जदून साहब तशरीफ़ फरमाएँ। हनीफ जदून साहब जनरल सेक्रेटरी हैं अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध के और डायरेक्टर हैं अल-फजर स्कूलिंग सिस्टम के। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है मोहम्मद आसिम साहब जो कि जॉइंट सेक्रेटरी हैं डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध के और डायरेक्टर हैं दी रॉयल सिटी स्कूल सिस्टम्स के। मुंसिफिन के फ़राइज़ जो अंजाम दे रहे हैं कारी अब्दुल हादी साहब मुदीर अल-फलक एकेडमी, और कारी शम्सुल आरिफीन ये टीचर हैं, उस्ताद हैं, ये मुंसिफिन के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। अब नाज़रीन हम दावत देना चाहेंगे हमारे पहले पार्टिसिपेंट जो आज के मुकाबला हुस्न क़िरात के हैं, उनको हम दावत देंगे हाफिज़ अब्दुल मोईज़, और ये हैं जमियतुल क़ुर्रा एकेडमी सेकेंडरी स्कूल लियाक़ताबाद कराची। जमियतुल क़ुर्रा सेकेंडरी स्कूल लियाक़ताबाद कराची से इनका ताल्लुक़ है। हाफिज़ अब्दुल मोईज़ जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बेटा माइक थोड़ा सा, हाँ बस ऐसे कर लीजिएगा, बाकी माइक कैच कर लेगा। बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमन الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمنت بالله صدق الله العظيم सुभान अल्लाह जज़ाकल्लाह। बेटा बहुत खूबसूरत अंदाज में आपने तलावत कुरान पाक की सआदत हासिल की। और नाज़रीन अब हम दावत देना चाहेंगे हम्माद मंजूर को, जिनका ताल्लुक़ ऑक्सफोर्ड ग्रामर स्कूल से है। हम्माद आइए बेटा, तशरीफ़ लाइए। माइक थोड़ा सा नीचे कर लीजिएगा बेटा, अपने हिसाब से एडजस्ट, और नीचे थोड़ा सा कर लें ताकि एडजस्ट हो जाए। जी, माइक से ज़्यादा करीब होने की ज़रूरत नहीं, माइक आवाज़ दे देगा। जी
السلام علیکم. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. القاریۃ ما القاریۃ وما ادراک ما القاریۃ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ سبحان اللہ. جزاک اللہ. تشریف رکھیں. ناظرین اس کے بعد ہم اپنے تیسرے اور آخری پارٹیسپینٹ کو دعوت دینا چاہیں گے. عبد الرحمان دار ارقم اسکول جوہر کیمپس کراچی سے. آئیے بیٹا عبد الرحمان اور تلاوت قرآن پاک پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ سبحان اللہ. جزاک اللہ. بیٹھیں تشریف رکھیں. جی اب ناظرین ہمارا یہ جو مقابلہ ہے مقابلہ حسن قرأت یہ اپنے اختتام پر پہنچ گیا ہے. اب ہم جانا چاہیں گے ہمارے جو منصفین موجود ہیں قاری عبدالہادی صاحب ہمیں بتائیں گے کہ کون سے جو ہمارے پارٹیسپینٹ ہیں وہ تیسرے نمبر پر آئیں. تیسری پوزیشن حاصل کرنے والا طالب علم ہے حماد منظور. حماد منظور آئیے تشریف لائیے. حماد منظور نے تیسری پوزیشن حاصل کی ہے. آئیے ادھر آئیے گا. جی آپ آ جائیے گا سر. مائک نکال لیجیے گا. اور تیسری پوزیشن حاصل کی ہے. اچھا تیسری پوزیشن کو سپر اسٹار کی طرف سے گفٹ دیے جا رہے ہیں. حنیف صاحب مجھے دے دیجیے گا. یہ تینوں گفٹس دیے جا رہے ہیں اور سرٹیفکیٹس. جی سر یہ شیلڈ آپ دیجیے گا. ارشد محمود صاحب کے ہاتھ سے شیلڈ دی جا رہی ہے. ٹھیک ہے جی. ان کا نام ہے حماد منظور. جی سر یہ سرٹیفکیٹ آپ دیجیے گا ان کو. عاصم صاحب جی دے دیں. آ جی. اور ساتھ میں یہ پیراگون پبلیکیشنز کی جانب سے علیم قریشی صاحب کی جانب سے بھی یہ گفٹس ہیں. یہ لے لیں بیٹا پکڑ لیں. اور سر یہ بھی دے دیجیے گا. سپر اسٹار موٹر سائیکل کی جانب سے گفٹ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ گابا گلوبل گابا ایجوکیشنل بکس کی جانب سے بھی گفٹ ہے. ٹھیک ہے بیٹھیں آپ تشریف رکھیں.
اس کے بعد سیکنڈ پوزیشن پہ آنے والے حاصل کرنے والا طالب علم حافظ عبد المعیز. حافظ عبد المعیز جنہوں نے سب سے پہلے نمبر پہ تلاوت کی تھی, ان کو دوسری پوزیشن دی جاتی ہے. اور آئیے ارشد محمود صاحب, یہ شیلڈ آپ ان کو دیجیے گا سر. یہ لیں, یہ گفٹ سپر اسٹار کی جانب سے موٹر سائیکلز کی جانب سے دیا جا رہا ہے. ساتھ میں یہ پیراگون پبلیکیشنز کی جانب سے گفٹ دیا جا رہا ہے. سر گابا ایجوکیشنل بکس کی جانب سے بھی آپ کو گفٹ دیا جا رہا ہے. سرٹیفکیٹ آپ دیں. ٹھیک ہے بیٹا, تشریف رکھیں جی. اب پہلے نمبر پہ آنے والے عبد الرحمان ماشاءاللہ, جنہوں نے سب سے آخر میں تلاوت کی. عبد الرحمان نے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے. بڑی خوبصورت تلاوت انہوں نے فرمائی. اور سر یہ ان کو آپ گفٹ دیجیے گا, لائیے جی. عاصم صاحب, یہ گفٹ سپر اسٹار موٹر سائیکلز کی جانب سے دیا جا رہا ہے, یہ بھی دے دیں. یہ پیراگون پبلیکیشنز کی جانب سے دیا جا رہا ہے گفٹ. یہ گابا ایجوکیشنل بکس کی جانب سے گفٹ دیا جا رہا ہے. اور حنیف جدون صاحب جو ہیں وہ سرٹیفکیٹ جو ہیں وہ آپ کو دیں گے. ٹھیک ہے حنیف صاحب ادھر آ جائیے گا. اب یہ دو گفٹس ہمارے مہمانوں کے لیے ہیں. چیز جائیے بیٹا, تشریف رکھیں, آپ ادھر آ جائیں سر. آئے ہیں جی, ادھر آ جائیں. یہ چیز ڈپارٹمنٹل اسٹور کی جانب سے گفٹ آپ کو دیا جا رہا ہے جی. یہ لیں سر. آئیں عاصم صاحب, آپ کے لیے بھی چیز ڈپارٹمنٹل اسٹور کی جانب سے گفٹ ہے. ٹھیک, تشریف رکھیں سر. ٹھیک ناظرین, اسی کے ساتھ ہمارا یہ سیگمنٹ آج کا جو ہے الائنس آف پرائیویٹ اسکول سندھ کا یہ جو سیگمنٹ ہے علم و آگہی اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مقابلہ ہے حسن قرات میں آج بڑا زبردست مقابلہ دیکھنے میں آیا. بہرحال یہاں ہم ایک وقفہ لینا چاہیں گے. وقفے کے بعد جب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تو ہمارا کچن سیگمنٹ ہے افطار کے پکوان, جس میں شیف فرزانہ انور ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس میں آپ سے ملاقات ہوگی. کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے میٹرو نیوز کی خصوصی نشریات رمضان الکریم.